حسب معمول اجلاس میں ایک بار پھر سے بدنظمی دیکھنے آئی. رمضان کانچے پر قاتلانہ حملے کے خلاف قرارداد پیش کرنے پر اپوزیشن کی ہنگامہ رائی، ایجنڈے کی کاپیاں پھاڑ دی. حکومتی اراکین کے گو عمران گو کے نعرے، سپیکر آغا سراج کے صبر کا پیمانہ بھی لبریز ہو گیا. اپوزیشن اراکین کو کہا کہ کیا آپ کپڑے دھوتے ہیں؟ اسی پر دیکھیں وقاص باقر کی یہ رپورٹ. میں نے آپ کو الاؤ ہی نہیں کیا بولنا. سندھ اسمبلی کا اجلاس ایک بار پھر ہنگامہ رائی کی نظر ہو گیا. رمضان کھانچی پر حملے کے خلاف قرارداد پیش کرنے پر ایوان میں ہنگامہ رائی. اپوزیشن نے ایجنڈے کی کاپیاں پھاڑ دی. اپوزیشن اراکین کے ڈیسک بجانے پر اسپیکر آغا سراج دورانی کا کہنا تھا کہ کیا آپ کپڑے دھوتے ہیں؟ آپ لوگ کیا کپڑے دھوتے ہیں کیا؟ پی ٹی آئی اراکین کے شور شرابے میں حکومتی اراکین گو عمران گو کے نعرے لگاتے رہے. آرڈر ان دی ہاؤس پلیز. پیپلز پارٹی کے سعید غنی نے رمضان گھنچی پر حملے کے خلاف قرارداد پیش کی تو اپوزیشن لیڈر فردوس شمیم نقوی نے بھی اپنی قرارداد پیش کر دی. پی ٹی آئی رہنما علی عادل شیخ کا کہنا تھا کہ پیپلز پارٹی رمضان گھنچی پر حملے میں ملوث ملزمان کی پشت پناہی کر رہی ہے، واقعے کی تحقیقاتی رپورٹ سامنے لائی جائے. کیمرامین عمار خان کے ساتھ وقاص باقر، 92 نیوز کراچی.